यूट्यूब चैनल तन्नू वॉइस के नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ज़हर क्यों दिया गया। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत इमाम हसन की ज़िंदगी में उन पर कैसे कैसे जुल्म ढाए गए और फिर सारी ज़िंदगी परेशान करने के बाद ज़ालिम यज़ीद ने अपनी हुकूमत में हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बीवी को ही बहला फुसला कर हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम को ऐसा जहर दिलवाया कि उनकी आंतें कट कट कर बाहर आने लगीं। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जिस दिन जहर दिया गया वो इस्लामी तारीख़ का सबसे दर्दनाक दिन था, जिसकी दास्तान सुनकर सख्त से सख्त दिल इंसान भी अपने आंसू नहीं रोक सकेगा। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम को उनकी ज़िंदगी में कई बार जहर दिया गया, लेकिन अल्लाह ताला ने हर बार उनकी हिफाजत फरमाई। लेकिन जब तकदीर का फ़ैसला आ पहुँचा तो अल्लाह ने चाहा कि मेरा जन्नत का ये फूल मेरे पास आ जाए, तो तब ये जहर असर कर गया। हज़रत इमाम हसन ने तो जहर देने वाले का नाम तक भी नहीं बताया, लेकिन तारीख़ लिखने वालों ने जो लिखा है वो आपके सामने पेश करते हैं। यज़ीद ने हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बीवी को बहला फुसला कर इस बात पर राज़ी कर लिया कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम को ऐसा जहर दिया जाए कि वो फिर कभी उठ ना सकें। यज़ीद ने हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बीवी से कहा कि अगर तुम हज़रत इमाम हसन को जहर दे दोगी तो मैं ख़ुद तुमसे शादी कर लूँगा और इस तरह तुम महल की रानी बन जाओगी। यज़ीद बहुत अरसे से साजिश में था कि वो किसी तरह से हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने रास्ते से हटा सके, क्योंकि यज़ीद जानता था कि जब हज़रत इमाम हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम रास्ते से हट जाएंगे तो वो पूरी सल्तनत पर अकेला राज कर सकेगा। यज़ीद ने जब हज़रत इमाम हसन की बीवी को जहर देने को कहा तो वो लालच में आकर राज़ी हो गई और हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम को कई बार जहर दिया, लेकिन हर बार जहर हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम पर अल्लाह के हुक्म से कोई असर ना करता था। आखिर हज़रत इमाम हसन की बीवी ने हीरे को अच्छी तरह पीसकर उसे पानी में मिलाकर उस घड़े में डाल दिया, जिससे हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम रात को उठकर पानी पिया करते थे। सन 50 हिजरी 17 सफ़र की रात हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम रात को सो रहे थे कि अचानक उनको प्यास लगती है, तो वो अपनी बहन हज़रत ज़ैनब को आवाज़ देते हैं। हज़रत बीबी ज़ैनब इस वक्त मुसल्ले पर बैठी अल्लाह की इबादत कर रही होती हैं। बड़े भाई की आवाज़ सुनी तो जल्दी से अपने भाई के पास पहुंचती हैं, तो हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बीबी ज़ैनब, मैंने बड़ा अजीब ख्वाब देखा है, मैं वो तुम्हें बताना चाहता हूँ। बीबी ज़ैनब ने फरमाएं भाईजान, क्या ख्वाब देखा है। तब हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैंने ख्वाब में देखा कि मेरे नाना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मेरे वालिद हज़रत अली और मेरी वालदा बीबी फ़ातिमा मुझे जन्नत की सैर करा रहे हैं। मैंने अपने नाना हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की कि ए नाना जान, आपके जाने के बाद मदीने में मुझे और मेरे भाई हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बहुत सताया गया और लोग मेरे माँ बाप को बुरा भला कहते रहे। तो इस पर नाना जान बोले कि ऐ मेरे बच्चे, परेशान ना हो, तुम बहुत जल्द ही मुझसे मिलने वाले हो। ये बात जैसे ही बीबी ज़ैनब ने सुनी तो उनकी आंखों में आंसू आ गए और वह समझ गईं कि अब मेरे बड़े भाई हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के साथ कुछ होने वाला है। बीबी ज़ैनब के वालिद हज़रत अली और वालदा बीबी फ़ातिमा ने तो बहुत पहले ही उनका साथ छोड़ दिया था और अब मासूम बीबी ज़ैनब के दोनों भाई हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ही सहारा थे। बीबी ज़ैनब की आंखों से बेख्तियार आंसू बहे जा रहे थे। तब हज़रत इमाम हसन ने फरमाया कि बहन, मुझे प्यास लग रही है, पानी पिला दो। बीबी ज़ैनब घड़े से पानी लेने लगती हैं। उस बहन को क्या पता था कि जिस बात से वो डर रही हैं वही आज होने जा रहा है। बहन ने घड़े से पानी निकालकर भाई को पिलाया। ये वो पानी था जिसमें इमाम हसन की बीवी ने जहर मिलाकर रखा था। जहर वाला पानी पीने के कुछ देर बाद ही हज़रत इमाम हसन की आंतें अंदर ही अंदर कटने लगीं और आपको खून की उल्टियाँ शुरू हो गईं और आंतें कट कट कर बाहर गिरने लगी। ये देखकर बीबी ज़ैनब बहुत डर गई और रोने लगी। तारीख़ लिखने वालों ने लिखा है कि जहर के असर से हज़रत इमाम हसन की आंतों के 100 टुकड़े हो गए और आपको 3 दिनों तक खून की उल्टियाँ आती रहीं। जहर के असर से चेहरे का रंग हरा पड़ गया और उन 3 दिनों में हज़रत इमाम हसन उन तकलीफ़ों से गुज़र रहे थे जो अगर किसी पहाड़ पर भी डाल दी जाती तो वो भी बर्दाश्त ना कर सकता। कुछ लोग ऐसे थे जो हज़रत इमाम हसन की तकलीफ़ को देखकर खुश हो रहे थे, लेकिन मदीने में नेक लोगों की भी बड़ी तादाद मौजूद थी जिनका रह रह कर बुरा हाल हो चुका था। बीबी ज़ैनब अपने बड़े भाई हज़रत इमाम हसन को देखती जाती और एक खामोश फरियाद के साथ अल्लाह के हुजूर झोली फैलाकर दुआएं मांगती कि ऐ अल्लाह, मेरे भाई को ठीक कर दे।
حضرت امام حسن جانتے تھے کہ اس گھڑے میں زہر کس نے ملایا ہے، کیونکہ باہر کا کوئی بندہ تو آ نہیں سکتا تھا، گھر کا ہی وہ بندہ تھا اور وہ ان کی بیوی ہی تھی۔ لیکن حضرت امام حسن نے اپنی زبان سے کسی کو کچھ نہ بتایا، یہاں تک کہ ان کے چھوٹے بھائی حضرت امام حسین علیہ السلام کو خبر ہوئی تو وہ دوڑتے ہوئے آئے اور فرمانے لگے کہ بھائی جان، آپ ایک بار مجھے صرف اس کا نام بتا دو جس نے آپ کو زہر دیا ہے۔ تو حضرت امام حسن پوچھنے لگے کہ تم اس کے ساتھ کیا کرو گے؟ تو فرمایا کہ میں اسے قتل کر دوں گا۔ یہ سن کر حضرت امام حسن فرمانے لگے کہ پھر تو میں کچھ نہیں بتاؤں گا، کیونکہ زہر دینے والا اگر وہ انسان نہ ہوا تو مرتے مرتے مجھ پر ایک گناہ قتل کا الزام لگ جائے گا، اور اگر زہر دینے والا وہی شخص ہے تو اللہ خوب بدلہ لینے والا ہے۔ پھر 3 دنوں کے بعد وہ دن بھی آیا کہ جب حضرت امام حسن کو اپنی وفات بہت قریب نظر آنے لگی تو اپنے چھوٹے بھائی حضرت امام حسین علیہ السلام سے فرمایا کہ جاؤ اور میری نانی حضرت عائشہ سے پوچھ کر آؤ کہ آپ کا نواسہ حضرت حسن اپنے نانا حضرت مصطفیٰ کے قدموں میں دفن ہونا چاہتا ہے، کیا آپ کی اجازت ہے؟ حضرت امام حسین جلدی سے حضرت عائشہ کے گھر پہنچے اور فرمانے لگے کہ نانی جان، میرے بڑے بھائی حسن اپنی زندگی کی آخری سانسیں لے رہے ہیں اور اپنے نانا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں دفن ہونا چاہتے ہیں، کیا آپ اس کی اجازت دیتی ہیں؟ حضرت عائشہ بھی اپنے نواسے کی ایسی حالت سن کر رو رہی تھی۔ حضرت حسین علیہ السلام کی یہ بات سنتے ہی فرمانے لگی، ہاں میری طرف سے پوری اجازت ہے۔ لیکن جب حضرت حسین علیہ السلام نے آ کر یہ بات اپنے بڑے بھائی حضرت حسن علیہ السلام کو سنائی تو وہ فرمانے لگے کہ اے حسین، مجھے ڈر ہے کہ کہیں نانی میرے علاج میں یہ اجازت نہ دی ہو، اس لیے جب میری وفات ہو جائے تو پھر سے ایک بار اجازت مانگ لینا، اگر اس وقت اجازت دے دی تو وہی دفن کر دینا، ورنہ مسلمانوں کے قبرستان کے بیچ میں میری قبر بنانا۔ اے حسین، ایک بات کا خیال رکھنا کہ نانا کے قدموں میں قبر بنتے وقت اگر کچھ لوگ مخالفت کریں تو لڑائی جھگڑا مت کرنا اور ایسی حالت میں مجھے میری امی فاطمہ کے بغل میں لے جا کر دفن کر دینا۔ آخر وہ وقت آیا کہ حضرت امام حسن نے کلمہ پڑھا اور جان اپنے اللہ کے حوالے کر دی۔ وفات ہوتے ہی ہر طرف کہرام مچ گیا، بازاروں اور شہروں سے لوگ سمٹ سمٹ کر مدینہ آنے لگے اور ایسی بھیڑ جمع ہوئی۔ ایک راوی لکھتے ہیں کہ حضرت امام حسن کے جنازے میں اتنے لوگ تھے کہ اس وقت اگر ایک سوئی بھی پھینکی جاتی تو وہ بھی شاید لوگوں کی اتنی بڑی تعداد ہونے کی وجہ سے زمین پر نہ گر پاتی۔ حضرت امام حسن علیہ السلام کو غسل دے کر کفن پہنایا گیا اور پھر جنازہ تیار کر کے مسجد نبوی کے سامنے لے جا کر رکھ دیا گیا۔ ایک صحابی نے آگے بڑھ کر حضرت امام حسن کا جنازہ پڑھایا اور پھر اسے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف چل دیے۔ لیکن جیسے ہی مروان کے لوگوں کو اس بات کی خبر ہوئی کہ حضرت امام حسن کو حضور کے قدموں میں دفن کیا جائے گا تو سبھی تلواریں لے کر لڑنے آ گئے اور کہنے لگے کہ جب ہمارے خاندان کے فرد حضرت عثمان کو اس جگہ دفن نہیں ہونے دیا تو اب ہم حضرت امام حسن کو بھی یہاں دفن نہیں ہونے دیں گے۔ یہ سن کر حضرت امام حسین غصے میں آ گئے اور فرمانے لگے کہ تم لوگ ہوتے کون ہو جو میرے بھائی کو اپنے نانا کے بغل میں دفن ہونے سے روکتے ہو؟ یاد رکھنا کہ تم میں سے جو میرے راستے میں آئے گا میں اس کی گردن کاٹ ڈالوں گا۔ ایسا عالم تھا کہ مروان کے لوگ اور ہم اور حضرت امام حسین علیہ السلام کی جنگ چھٹ جاتی اور مدینہ پھر سیاہ صحابہ کرام کے پاکیزہ خون سے بھر جاتا۔ لیکن اسی وقت حضرت ابو ہریرہ آگے بڑھے اور فرمانے لگے کہ تم کیسے ظالم ہو کہ حضور کے اپنے نواسے کو بھی نانا کے بغل میں دفن نہیں ہونے دے رہے۔ لیکن اس بات کا اثر مروان کے لوگوں پر کچھ نہ پڑا اور وہ تلواریں لے کر جنگ پر اڑے رہے۔ جب حضرت ابو ہریرہ نے ایسی حالت دیکھی تو حضرت امام حسن کو پاس بلا کر فرمایا کہ اے میرے پیارے بچے، کیا تمہیں اپنے بھائی امام حسن کی وصیت یاد نہیں ہے کہ جو انہوں نے وفات کے وقت کہی تھی کہ اگر نانا کے حضور بغل میں دفن ہونے پر کچھ لوگ مخالفت کریں تو لڑائی جھگڑا مت کرنا بلکہ مجھے حضرت فاطمہ کے بغل میں دفن کر دینا۔ یہ بات سنتے ہی حضرت امام حسین کا غصہ کچھ ٹھنڈا ہوا اور فرمانے لگے چلو جنت بقیہ میں میری امی فاطمہ کے بغل میں ہی قبر کھودتے ہیں، آج اسی جگہ میرے بھائی امام حسن علیہ السلام کو دفن کیا جائے گا۔ سارے لوگ جلدی سے جنت بقیع پہنچے اور حضرت امام حسن کے لیے قبر کھودی گئی۔ شام ہوتے ہوئے حضرت امام حسن کو ان کی امی حضرت فاطمہ کے بغل میں دفن کر دیا گیا۔ حضرت امام حسن کی وفات کوئی ایسی وفات نہیں تھی بلکہ اس کا اثر عالم اسلام پر ایسا پڑا کہ بنو ہاشم کی عورتوں نے 1 ماہ تک سوگ منایا، بازار بند ہو گئے اور لوگوں نے کام کرنا چھوڑ دیا، اور حضرت امام کا غم ایسا تھا کہ لوگ اپنا غم بھول گئے۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا اور ہمارے چینل تنو وائس کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ لگے بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ فیوچر میں آنے والی تمام نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو بر وقت ملتے رہیں۔ اللہ حافظ۔